बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, आज 6 अक्टूबर 2024 इतवार का दिन है। एक तरफ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज तीसरे रोज में दाखिल हो चुका है। इस वक्त डी चौक की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अगली स्ट्रैटेजी क्या है और यह एहतजाज किस तरह से अब शिद्दत इख्तियार करने जा रहा है, ये तमाम तर एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं। अडियाला जेल से इमरान खान साहब का अहम तरीन पैगाम भी आ चुका है और इस वक्त 4 ऐसी खबरें हैं, ऐसी डेवलपमेंट्स हैं जो इस हुकूमत के ताबूत में आखिरी कील साबित हो सकती हैं। आज के दिन की अभी तक की डेवलपमेंट्स ने ही पूरे का पूरा मंजरनामा क्लियर कर दिया है, वाजे कर दिया है। और इस सब के अंदर अली अमीन गंडापुर जो कि अभी तक लापता हैं, गुमशुदा हैं। एक तरफ तो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का हंगामी इजलास होना है, वहीं दूसरी जानिब इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा हाउस की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, उस हवाले से भी मेरे पास कुछ इनसाइड डिटेल्स हैं। केपी हाउस में कुछ सोर्सेज हैं जिनसे बात हुई है और इस वक्त भी इस्लामाबाद पुलिस जो है वो खैबर पख्तूनख्वा हाउस में मौजूद है, लेकिन गंडापुर मौजूद नहीं है। तो वो कहां पर है, उनके वेयर अबाउट्स क्या है, उस हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक जरूर कर दें। फायरवॉल का असर जाहिल करना आपके हाथ में है। वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा कमेंट्स करें और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके शुक्रिया का मौका भी लाजमी फराहम करें। नाज़रीन इकराम, इस वक्त मैं आपको ये बता दूं कि आज जैसे ही सूरज तलू हुआ उसके बाद से हमने कुछ मुख्तलिफ किस्म के मनाजर देखे। एक तरफ तो रात भर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो प्रोटेस्टर्स हैं, जो सपोर्टर्स हैं, जो डी चौक पर आए, वो पिछले 48 घंटे से सड़क पर थे और उनके पास अभी भी रिहाइश का कोई इंतजाम नहीं। लेकिन जाहिर बात है, जहां पर जगह मिली, चाहे सड़क पर चाहे कहीं पर शेल्टर मिला, वो नींद भी जरूरी है। तो इस वक्त मैं आपको बताऊं कि ताज़ा दम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान और मजीद लोग तो पहुंचना शुरू हो चुके हैं, लेकिन 2 बजे की 2 PM की बेसिकली कॉल दी गई है उन लोगों को जो लोग 2 दिन से सड़कों पर हैं, जो लोग 2 दिन से कोशिश करके रुकावटों को अबूर करके इस एहतजाज के लिए डी चौक पहुंचे। तो एक तरफ वो हैं, लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि 6 अक्टूबर पेशावर मोटरवे की सुबह की अपडेट ये है कि डी चौक इस्लामाबाद एहतजाज के लिए खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला से ताज़ा दम काफिले पेशावर मोटरवे पहुंचना शुरू हुए। नंबर 1। नंबर 2, आज एक मरतबा फिर डी चौक जो है उसका कंट्रोल दिन की रोशनी में कप्तान के दीवानों ने संभाला और एक मरतबा फिर से इमरान खान के चाहने वाले सड़कों पर निकले। शहर इक़्तिदार में डी चौक में फिर से कैदी नंबर 804 के नारे लगे और इस सब के अंदर सुबह सुबह ही बेसिकली इन्होंने डी चौक और चाइना चौक के दरमियान शदीद तरीन शेलिंग भी की, लेकिन लोग जो हैं वो डटे हुए थे और इसमें पीटीआई के जो मकामी लीडर्स हैं, पीटीआई के जो यूथ के लीडर्स हैं, स्टूडेंट लीडर्स हैं, वो भी अवाम के साथ साथ हैं। इस सब के अंदर शुएब शाहीन जो हैं उन्होंने इस्लामाबाद और रावलपिंडी के कारकुनान को डी चौक पहुंचने की हिदायत कर दी है। तो ये इस वक्त ताज़ा तरीन डेवलपमेंट है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आगे का लाया अमल क्या है, ये ज़रूर एक सवाल है जो आपके जहनों में उभर रहा होगा। मैं जिस तरफ कुछ चीज़ें जाता देख रहा हूँ उसमें मैं आपको ये बता दूं कि इमरान खान साहब को शायद एक नोटिफिकेशन की गारंटी तो दी गई है, लेकिन आईनी तरमीम के मामले पर कोई वाज़ेह बात नहीं की गई और यह एहतजाज का मेन मकसद जो है, अगर आप इमरान खान साहब के माइंड को समझें तो आईनी तरामीम वाला मामला ही है, क्योंकि इमरान खान साहब इसकी संगीनी को समझते हैं। तो इसमें मुझे ये लग रहा है कि शायद यह एहतजाज ज़्यादा लंबा भी चले, शायद अब जो मज़ीद लोग आ रहे हैं और ये धरने में कन्वर्ट हो जाए। लेकिन अभी तक की ताज़ा तरीन जो कन्फर्म डिटेल्स हैं वो ये हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऐलान किया है, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर की तरफ से स्टेटमेंट आई है कि इमरान खान का जेल से पैगाम है कि पूरे मुल्क में कल यानी कि 7 अक्टूबर 2024 बरोज सोमवार शटर डाउन हड़ताल होगी। रावलपिंडी और इस्लामाबाद के लोग मुजाहिरीन के नाश्ते और खाने पीने का सामान डी चौक की तरफ भेजें, वो आपके मेहमान हैं। एहतजाज मुलतवी नहीं किया जाएगा, यानी कि अब लंबा रहने का इरादा है, यहाँ पर पड़ाव डालने का इरादा है। और इस सब के अंदर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा गायब है। शायद वज़ीर आला को गायब करने का मकसद भी यही है कि अली अमीन गंडापुर मैदान में होते
تو پھر ایک ہی جگہ پہ سب یونائٹڈ ہوتے اور ان کے قافلے کے اوپر شیلنگ کرنا اور انہیں اس طرح سے پکڑ دھکڑ کرنا مشکل ہو جاتا. یونائٹڈ رہتے. اس وقت لوگ لیڈر لیس ہیں، لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ لیڈر کے بغیر لوگ اور زیادہ بھی خطرناک ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ ان گائیڈڈ میزائل بن جاتے ہیں اور پھر چیزیں سنبھالنا یا اپنے حساب سے چلانا مشکل ہو جاتا ہے. اب یہ ایک ایک ڈیولپمنٹ جو ہے یہ آپ نے سمجھنی ہے. یہ جو میں خبریں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں ان سے آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ سسٹم کے تابوت میں آخری کیل کس طرح سے ہے. اب خیبر پختونخوا کے جو ہاؤس میں جو کچھ معاملات ہوئے تو اس وقت کچھ لمحات پہلے مجھے یہ کنفرم ہوا ہے کہ اسلام آباد پولیس خیبر پختونخوا ہاؤس میں موجود ہے. پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ وہاں پر سٹاف بھی موجود ہے. علی امین گنڈا پور کے جو مشیر ہیں، اب پہلی ایک اور گرفتاری جو ہوئی ہے وہ ہوئی ہے، اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے مشیر ملک لیاقت علی جو ہیں انہیں بھی پنجاب پولیس نے گرفتار کر لیا ہے. ایک طرف پاکستان تحریک انصاف یہ اعلان کر چکی ہے کہ اگر عمران خان اور علی امین گنڈا پور کو رہا نہیں کیا گیا تو پشاور کے تمام قبائلی علاقے اسلام آباد ڈی چوک کی جانب اپنا رخ کریں گے. اور اس وقت تمام تر جرگے بلانے کی طرف باتیں چل رہی ہیں. صوبائی اسمبلی کا اجلاس جو ہے وہ ہنگامی طلب ہے، لیکن اس سب میں اب مزید اپنے وزیر اعلیٰ کو رہا کروانے کے لیے یہ کچھ گھنٹے کا مزید الٹیمیٹم ہے، اور ہو سکتا ہے کہ خیبر پختونخوا اسمبلی میں قرارداد پیش ہو. کچھ ایم پی ایز کے پی اسمبلی جائیں گے اور کچھ ایم پی ایز کو یہ ہدایت جاری کر دی گئی ہے کہ آپ نے ڈی چوک پہنچنا ہے. اور اس سب میں یہ آپ دیکھیں لاوا اندر ہی اندر پک رہا ہے. یہ جو خبریں ہیں یہ ایک ایک بیسکلی چھوٹے چھوٹے آپ کہہ لیں کہ انڈیکیٹرز ہیں کہ کوئی ایک تیلی جو ہے اللہ نہ کرے لیکن اس معاملے کو لگ سکتے. میں اس میں ایک مرتبہ پھر پی ٹی آئی کے کارکنان کو یہ بات یاد کروا دوں کہ آپ نے پرامن رہنا ہے، آپ نے پرامن رہنا ہے، آپ نے پرامن رہنا ہے. عمران خان صاحب کا بھی یہی پیغام ہے. اب یہاں پر ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. کل محسن نقوی صاحب نے پریس کانفرنسز کی. پہلے پی ٹی آئی کے احتجاج میں افغان باشندوں کے گرفتار کرنے کی انہوں نے بات کی. پھر ایون نون لیگ والے نہ 3 میں نہ 13 میں بیچارے آج کل آپ کو نظر نہیں آ رہے ہوں گے. پنجاب میں مریم کی کچھ کنیزیں جو ہیں جنہیں سٹیٹمنٹس دینے کا شوق ہے وہ سٹیٹمنٹس دیتی ہیں کہ جی اگلی صف میں تربیت یافتہ افغانستان سے لائے گئے دہشت گرد ہیں. اب اس طرح کی چیزیں تو ہیں، لیکن اب ایک اور بڑی تشویشناک خبر آئی ہے، اور اس وقت پولیس جو ہے اسلام آباد پولیس اس کی طرف سے ایک سٹیٹمنٹ جاری ہوئی ہے کہ گزشتہ روز ہونے والے پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج کے دوران مظاہرین کے تشدد سے زخمی ہونے والا اسلام آباد پولیس کا اہلکار حمید شاہ اسپتال میں دوران علاج دم توڑ گیا ہے. اب یہ جو پولیس کا موقف ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. پولیس کے مطابق حمید شاہ 26 نمبر چنگی کے مقام پر مظاہرین کے تشدد سے شدید زخمی ہو گئے تھے، جس کے بعد انہیں پمز اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں وہ آج زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گئے، شہید ہو گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اسلام آباد پولیس کا بتانا ہے کہ جاں بحق پولیس اہلکار کی نماز جنازہ کچھ دیر میں پولیس لائنز میں ادا کی جائے گی. پولیس کے مطابق شہید عبدالحمید شاہ اسلام آباد پولیس میں 1988 میں بھرتی ہوئے اور وہ ایبٹ آباد کے رہائشی تھے. عبدالحمید شاہ نے 3 ماہ کے بعد پولیس سروس سے ریٹائر ہو جانا تھا، اپنی سروس مکمل کر لینی تھی. اب یہ پولیس نے بیسیکلی جو سٹیٹمنٹ جاری کی ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اور اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ سیاسی جماعت کا پرتشدد احتجاج پولیس افسر کی جان لے گیا. کانسٹیبل عبدالحمید شاہ کو اغوا کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے شرپسند عناصر، یہ اسلام آباد پولیس کا ٹویٹ ہے کہ وہ جی اغوا کے بعد تشدد کرتے رہے اور زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے یہ شہید ہو گئے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ انتہائی افسوسناک ایک ڈیولپمنٹ تو ہے، لیکن اس میں پاکستان تحریک انصاف کا موقف یہ ہے کہ obviously یہ قابل افسوس ہے، اور اس جو ان کی دوران ڈیوٹی موت ہے اس کے اوپر تو کوئی دوسری بات نہیں ہے، کوئی ifs and buts نہیں ہے. لیکن اس میں ایون اب پاکستان تحریک انصاف کا موقف یہ آ رہا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے کچھ لوگوں سے میری بات ہوئی کہ آپ اس چیز کو کس طرح سے دیکھتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ یہ بیسیکلی پروٹیسٹرز کی وجہ سے نہیں ہوا. ان کا یہ موقف ہے کہ یہ ہارٹ اٹیک اور جو ایکسٹینڈڈ ڈیوٹی ورک آورز ہیں وہ بھی، اور اس میں نہ میڈیکل فیسلٹیز اور نہ ہی فوڈ اینڈ واٹر فیسلٹیز جو ہیں وہ پرووائڈ کی گئی، نہ پانی نہ کھانا پولیس والوں کو. اور اب پولیس اپنا گناہ جو ہے وہ احتجاج کرنے والوں پر نہ ڈالے، زخموں کے ثبوت دیے جائیں کہ انہیں کیا کوئی زخم ہماری طرف سے لگیں. یہ بیسیکلی پی ٹی آئی جو ہے وہ اب یہ موقف اپنا سامنے رکھ رہی ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ٹائم بامب ہے جو کہ بالکل اس وقت اپنی ٹک ٹک اس کی جاری ہے، اور اس میں جو بیپس ہیں وہ سن کے بہت سے لوگوں کو شاید چیزوں کی سمجھ نہیں آ رہی. لیکن اس وقت میں بتا دوں کہ آن گراؤنڈ صورتحال جو ہے وہ بہت سے لوگوں کے لیے کوئی زیادہ اچھی نہیں ہے، کیونکہ اس وقت خیبر پختونخوا والے جو ہیں وہ آلدو تھکے ہوئے ہوں گے، سب کچھ ہوگا. بلکہ ابھی میں ان کی ویڈیوز دیکھ رہا تھا، انہوں نے صرف ایک بات کی ہے کہ بھائی ہم اپنا وزیر اعلیٰ دے کر خالی ہاتھ جانے والوں میں سے تو کے پی کے لوگ ہیں نہیں.
تو آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ جو 4 بڑی خبریں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں آج کے دن کی، یہ ساری کی ساری خبریں پورے کا پورا پاکستان کا پولیٹیکل لینڈسکیپ جو ہے اسے شیپ کر سکتی ہیں۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔